जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप बेकरी आइटम इस्तेमाल करते हैं, आप केक खाते हैं, आप पेस्ट्री खाते हैं, आप क्रीम रोल खाते हैं, आप बिस्किट खाते हैं, आप तरह तरह के जो केक हैं और केक रस हैं और डबल रोटियां इस्तेमाल करते हैं या पेस्ट्री खाते हैं, तो ये मेरी छोटी सी गुजारिशात हैं आपसे कि आपका इन चीज़ों में कुछ फ़ायदा है और कुछ नुकसान है। क्योंकि हमारा चूँकि ज़िंदगी का मिशन है कि हम एक तो गैर मुस्लिमों को इस्लाम की दावत दें अल्लाह के फ़ज़ल उसकी तौफ़ीक़ के साथ, और दूसरा मुसलमानों के ईमान और अमाल की हिफाजत के लिए हम उनको रूहानी वज़ाइफ बताएं, रूहानी इलाज मुआलजा जिन्नात जादू के मरीज़ों का करें, और तीसरे नंबर पर हम उम्मत मुस्लिमा के जो जिस्मानी अमराज़ हैं, जिस्मानी हवाले से हमें ग़ज़ा का इल्म होना चाहिए, हमें दवा का इल्म होना चाहिए। जिस्मानी अमराज़ के लिए कोई ग़ज़ाई टोटके, कोई नुस्खे, कोई ऐसी चीज़ें आपको बताएं कि जिससे आपका फ़ायदा हो और आप ऑपरेशन से बच जाएं, महंगी दवाइयों से, महंगे टेस्टों से आपका जो है नुकसान ना हो। तो हमारे इस पैगाम को दूसरे मुसलमानों तक भी आगे शेयर किया करें ताकि आगे कोई सदका जारिया बने, कोई और मुसलमान, किसी की जान बच जाए, किसी की ज़िंदगी बच जाए, आपको भी सवाब मिले, हमें भी सवाब मिले, हमें दुनिया से जाने के बाद कब्र में भी अजर और सवाब मिले। तो अगर कोई बात हो तो आप सिर्फ कमेंट्स में उसका सवाल करके तो जवाब ले लिया करें वीडियो के हवाले से, उसके लिए कॉल्स ना किया करें। छोटी छोटी बात पूछने के लिए बाद लोग कॉल करते हैं कि जी आपने ये जो कावा बताया है, ये इसको ठंडा करके पीना है कि गर्म करके पीना है, इसको कप में पीना है कि गिलास में पीना है। इस तरह के लोग सवाल करने के लिए 20-20 कॉल्स करते हैं, ये बहुत ज़्यादती है। अपने भी वक्त का एहसास किया करें और हमारे भी। तो बाकी आपने कोई व्हाट्सएप पर सिर्फ वॉइस मैसेज वो हज़रात किया करें जो कोई दवाई के हवाले से मशवरा करना हो, इलाज के हवाले से आना हो या मंगवानी हो, वो भी जिसको ज़रूरत हो। हम ये नहीं कहते कि आप ज़रूर आएँ और इलाज करवाएँ और हमसे दवाई लें, हम इसका आपको नहीं कहते, क्योंकि हमारा मकसद दवाइयाँ बेचना नहीं, हमारा मकसद आपकी खैरखाही करना, आपका फ़ायदा करना। आप अपनी मर्ज़ी से इलाज के लिए आना चाहें, दवाई लेना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। जो लोग जानते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह दूर दूर से आते हैं, हमारी 20 साल प्रैक्टिस है। तो सिर्फ ये गुजारिशात हैं कि एक तो हमें आप डिस्टर्ब ना किया करें और बात को अच्छी तरह समझ लिया करें और देख लिया करें। तो आज का जो हमारा मौजू है ये है बेकिंग आइटम जो है, जो बेकरी की आइटम्स हैं उसमें केक्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म के, और फिर उसके ऊपर क्रीम लगाई जाती है, और क्रीम जो आप जानते हैं कि सारी चिकनाई है। जितनी भी केक के ऊपर क्रीम होती है वो सारी चिकनाई होती है, उसको क्रीम बनाया जाता है, और फिर उसमें फ़ैट्स हैं जो कोलेस्ट्रॉल के मरीज़ के लिए बहुत नुकसानदेह हैं। इसी तरह केक के अंदर जो और चीज़ें डाली जाती हैं, बेकिंग सोडा है, दूसरी चीज़ें हैं, बाज़ उसमें आटा इस्तेमाल करते हैं, बाज़ उसमें फ़ाइन मैदा इस्तेमाल करते हैं, और बहुत सारी चीज़ें हैं, और वलैती अंडे उसमें उसकी जर्दी या वलैती अंडे इस्तेमाल होते हैं, उनके अलग नुकसान हैं। तो जितनी भी ये जो आइटम हैं, बहुत मजबूरी की हालत में कभी कभार आप थोड़ा सा कोई केक ले सकते हैं, वो भी चाय के साथ या कोई खाली पेट खाने के बाद केक खाना, और वैसे हर वक्त एक अपना मामूल बना लेना कि जी बाज़ार से केक ले आओ, कभी बड़े केक, कभी फ्रेश केक, कभी ताज़े केक, और पेट भर भर के खाना, ये इंतहाई नुकसानदेह है। इससे नुकसान सबसे ज़्यादा ये होता है कि मैदे में एसिडिटी होती है, तेज़ाबियत होती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, यूरिक एसिड बढ़ता है, बाज़ लोगों का ब्लड प्रेशर हाई होता है, बाज़ लोगों में असाबी कमज़ोरी होती है, दिमाग में स्ट्रेस होता है। ये बेकरी की जितनी भी आइटम हैं इंतहाई नुकसानदेह हैं। बाज़ ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर बेकरी की आइटम इस्तेमाल नहीं की जाती, वो लोग सेहतमंद हैं, वहाँ दिल का कोई मरीज़ नहीं है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये सबसे बढ़कर जुल्म करती हैं मैदे पर, उसके बाद जिगर और दिल को मुतासिर करती हैं। लीवर जो फैटी होता है, लोगों के जिगर पे चर्बी आती है इन आइटम्स की वजह से। केक है, पेस्ट्रियाँ हैं, क्रीम रोल है। अब क्रीम रोल देख लें, उसके अंदर सारी क्रीम भरी हुई है। वो क्रीम क्या है, उसमें फैट्स हैं, उसमें कोलेस्ट्रॉल है, उसकी चिकनाइयाँ हैं जो एचडीएल को डाउन करती हैं और एलडीएल को ज़्यादा करती हैं, और ट्राइग्लिसराइड को ज़्यादा करती हैं, कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती हैं, और तेज़ाबियत अलग है। फिर उसके ऊपर जो सारा उसका मैदा लगाया जाता है, मैदे को फिर जो उसमें मैदे में जो रोगन है, फिर उसको जो पकाया जाता है वो जाके मैदे में बोझ करता है। 8-10 घंटे में जाके वो क्रीम रोल का ऊपर का जो मैदा है वो हज़म होता है। इसी तरह जितने बिस्किट बनते हैं उसमें केमिकल डाला जाता है, उसमें प्रिजर्वेटर, उसमें बेंजोइक एसिड इस्तेमाल होता है, फिर उसमें बेकिंग सोडा इस्तेमाल होता है, फिर उसमें कुछ और केमिकल फ्लेवर डाले जाते हैं, उसमें फिर कैफ़ीन का और चॉकलेट का फ्लेवर डाला जाता है। ये सब इंतहाई नुकसानदेह चीज़ें हैं, और डबल रोटी तो सबसे बड़ा जहर है।
بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بیماروں کے لیے ایک نرم غذا ہے۔ میرے بھائیوں، اس سے بہتر ہے کہ بیمار کو ساگودانہ بنا کے دے دیں، بیمار کو مونگ کی دال اور چاول کی کھچڑی بنا کے دے دیں، بیمار کو گندم کا یا جو کا دلیا بنا کے دے دیں، یہ بہتر ہے۔ بیماروں کو ڈبل روٹیوں پہ نہ لگائیں، بند نہ کھلائیں، اور اس طرح کے رس بعض جگہوں پہ تو صبح دیہات کے علاقے میں ہم نے دیکھا بعض لوگوں کو، اور بعض پہاڑی علاقوں میں ہم گئے تو وہاں ہم نے دیکھا کہ لوگوں کا معمول ہے کہ صبح چائے کے ساتھ رس کھانا، چائے کے ساتھ ڈبل روٹی کھانا، اور سلائس اور انڈے کا تو پوری دنیا میں معمول ہے۔ کوئی پڑھا لکھا ہے، کوئی ان پڑھ ہے، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، وہ ڈبل روٹی کے سلائس اور انڈا، ڈبل روٹی کے سلائس اور انڈا۔ ہمارا بعض 5 اسٹار ہوٹلوں میں قیام ہوا تو صبح ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بوفے میں ہمیں جو دیا اس میں لوگ دڑا دڑ سلائس کھا رہے ہیں، اور آملیٹ اور انڈا، ولیتی انڈا اور ڈبل روٹیاں اس میں گرم کر کے ٹوسٹر میں کھا رہے ہیں۔ یہ انتہائی نقصان دہ چیزیں ہیں، اس سے بچیں۔ آپ کا ناشتہ ہیوی ہونا چاہیے، آپ ان چیزوں سے بچیں۔ جتنی بھی کیمیکل والی چیزیں ہیں جس میں بہت زیادہ بیکنگ آئٹم ایسی ہیں جس میں بیکنگ سوڈا استعمال ہوتا ہے، مختلف قسم کے سنتھیٹک فلیور استعمال ہوتے ہیں، اور مختلف قسم کے جو فوڈ کلر استعمال ہوتے ہیں، یہ سارے کیمیکل ہیں، انتہائی نقصان دہ ہیں۔ اگر آپ کو پتہ چلے کہ جو زردہ رنگ ہے اس کا کتنا نقصان ہے تو آپ زردے میں کبھی رنگ نہ ڈالیں۔ اگر آپ کو پتہ چلے کہ بیکنگ سوڈے کے تو تھوڑے سے فائدے ہیں مگر نقصان بہت زیادہ ہیں، فائدے بھی اس کے اندر ہے۔ بیکنگ سوڈا جو ہے، سوڈیم بائی کاربونیٹ جو ہے، جس کو سوڈا بائی کارب کہتے ہیں، میٹھا سوڈا بھی کہتے ہیں، یہ چیز کو پھلاتا ہے، اس کو نرم کرتا ہے، اس کو خمیر اٹھاتا ہے۔ پھر اس میں جو یسٹ ڈالا جاتا ہے جس کو مصنوعی سنتھیٹک خمیر کہتے ہیں، یہ انتہائی نقصان دہ ہے، جس کے عام پیکٹ آپ کو دکانوں سے ملیں گے یسٹ کے نام سے۔ یہ کیمیکل ہے اور ترشی ہے اس کے اندر، یہ خمیر بناتا ہے، اور بعض لوگ خمیری روٹی میں آٹے میں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ یہ بہت نقصان دہ چیزیں ہیں۔ اسی طرح جتنی بھی بیکنگ آئٹمز ہیں، جتنے بھی بیکری کی چیزیں ہیں، اس میں کیک ہے، پیسٹریاں ہیں، اس میں ڈبل روٹی ہے، بند ہے، اس میں رس ہیں، اور جتنی بھی یہ ساری چیزیں ہیں، بسکٹ وغیرہ، یہ انتہائی نقصان دہ ہیں۔ ان چیزوں کا نقصان کب نہیں ہوتا کہ جب آپ مہینے میں 1-2 دفعہ چائے کے ساتھ خالی پیٹ 3 چیزیں یاد رکھیں۔ بہت مجبوری ہے، آپ کو کوئی چیز نہیں ملتی، 1-2 رس کھا لیے، اور تھوڑا سا آپ نے ظہر اور عصر کے درمیان یعنی دوپہر اور رات کے کھانے کے وقت، ناشتے کی یہ چیزیں نہیں ہیں۔ بعض لوگ ناشتے میں چائے رس کھاتے ہیں، انتہائی نقصان دہ ہے۔ بعض ہم نے بڑے بڑے اداروں میں، ہاسٹلز میں دیکھا کہ وہاں پہ طلباء طالبات کو چائے کے ساتھ رس دیے جاتے ہیں، انتہائی نقصان دہ ہے۔ چائے ویسے نقصان دہ ہے۔ چائے میرا ایک فیورٹ موضوع ہے، اس پہ میں نے بہت ریسرچ کی ہے، اس پہ میں نے کچھ کالم لکھے تھے آج سے 15-20 سال پہلے کچھ اخبارات میں چائے کے خلاف، تو میں انشاءاللہ اس پہ بھی کبھی آپ کو کچھ گزارشات کروں گا۔ تو جتنے بھی یہ بیکری آئٹمز ہیں، یعنی کیک ہیں اور پیسٹریاں ہیں، کریم رول ہیں یا بسکٹ ہیں، یا اس طرح کے جو برگر ہیں اور برگر کی جو ڈبل روٹیاں ہیں، بند ہیں، ڈبل روٹیاں ہیں، سلائس وغیرہ، ان سے بہت احتیاط کریں۔ کبھی کبھار مجبوری کی حالت میں تھوڑا سا 3 چیزیں ذہن میں رکھیں۔ ایک تو کبھی کبھار مہینے میں 1 بار 2 بار، پھر آپ بچ جائیں گے، اور تھوڑا سا، زیادہ نہیں، اور مجبوری کی حالت میں اس کو معمول بنانا، اس کا چسکا لگا لینا، اس کی ایڈکشن لگا لینا، اس کا عادی ہو جانا، اور اس چیز کے بغیر جی آپ نے کچھ نہیں کھانا، جی آپ کو ہر وقت ڈبل روٹی چاہیے، آپ کو ہر وقت کیک چاہیے، آپ کو روزانہ چائے کے ساتھ بسکٹ چاہیے، آپ کو روزانہ چائے کے ساتھ رس چاہیے، یہ نقصان دہ چیزیں ہیں، یہ آپ کے بدن کے لیے زہر ہیں۔ سب سے پہلے یہ معدے کو ڈیمیج کرتی ہیں، سٹمک کو تیزابیت کرتی ہیں، معدے کی قوتیں کمزور کرتی ہیں، انتڑیوں پہ جا کے بوجھ ڈالتی ہیں، اس کی خشکی کرتی ہیں، انتڑیوں کا جو لبریکیشن سسٹم ہے اس کو ڈسٹرب کرتی ہیں، اس سے انسان قبض کا مریض ہوتا ہے، قبض بڑھتی ہے تو پھر تیزابیت ہوتی ہے، تیزابیت بڑھتی ہے تو پیپٹک السر ہوتا ہے، پیپٹک السر بڑھ جائے بعض لوگوں کو بواسیر ہوتی ہے، خونی، بادی، موقوں والی، یہ ساری جتنی بیماریاں ہیں یہ ان طرح کی بیکنگ آئٹم سے ہمیں پیدا ہوتی ہیں۔ تو ہمیں اس کے لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ کبھی کبھار کھا لیں، تھوڑا سا کھا لیں، ہم نے باز تو آنا نہیں، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھار کھا لیں، تھوڑا سا کھا لیں، کم کھا لیں، تو لیکن اپنی جان پہ ظلم نہ کریں، اپنے آپ کو عادی نہ بنائیں، اپنے بچوں کو ان چیزوں کی عادت نہ ڈالیں۔ اور کمپنیاں جو ہیں یہ بڑی ظالم ہیں، بعض یہ طرح طرح کی آئٹمز کی مشہوری کرتی ہیں، پھر ان کے اندر یہ ایسے کیمیکلز اور ایسے فلیور استعمال کرتی ہیں، ایسے فوڈ کلر استعمال کرتی ہیں، ایسی خوشبوئیں ڈالتی ہیں کہ انسان کو چسکا لگ جائے کہ وہ فلاں ڈبل روٹی جو ہے، فلاں کیک جو ہے بہت مزیدار ہے، فلاں کمپنی کا، مجھے تو وہ فلاں کمپنی کا پسند ہے۔ یہ کمپنیاں آپ کو نشہ لگا رہی ہیں، یہ نشہ لگائیں گی تو ان کی چیزیں بکیں گی نا، ان کی سیل اسی وقت ہوگی کہ جب آپ کو ان کی چیز کا مزہ آئے گا، اس کا چسکا پڑے گا، آپ کو اس کی ایڈکشن ہوگی، آپ اس کے عادی ہوں گے، آپ کی صحت جائے باڑ میں، ان کو تو پیسہ چاہیے، ان کو پیسہ آتا ہے،
آپ خدا خود اپنی صحت کا خیال رکھیں، ان چیزوں کا عادی نہ بنائیں، ان چیزوں کو مجبوری کے درجے میں رکھیں، اس کو ڈسپوزیبل استعمال کریں، ایمرجنسی کے طور پہ رکھیں کہ آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، آپ سفر میں ایسی حالت میں ہیں، گھر میں کچھ نہیں ہے، چلے ایک دو رس کھا لیے، گزارا کیا، پھر کچھ کھانا بن گیا۔ ایسی چیزوں کو احتیاط کے ساتھ کھائیں، اپنی جان کو بچائیں۔ انسانی جان بہت قیمتی ہے، اور مسلمان کی جان بہت قیمتی ہے۔ مسلمان نے اللہ رسول کی عبادت کرنی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، دین کا کام کرنا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ عمل کرنا ہے۔ ہمیں جو ہے ہماری جان، ہمارا مال، ہماری عزت آبرو، یہ صحت مند ہونا چاہیے، سب کچھ اس کی حفاظت ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔